बड़ी अजीबो गरीब सी वीडियो किसी ने हमारे बल्कि ह्यूमन बीइंग ही नहीं भेजी और उन्होंने कहा कि हारिस भाई ये देखें क्या हो रहा है, ये क्या हो क्या रहा है। और मैंने देखा, मैंने कहा हाँ वाकई। और ये वीडियो जो है वो पहली वीडियो जो इस्लाम के हक में जाएगी एक लिहाज से, क्योंकि हम तो यही कहते हैं कि इस्लाम में जो बुरी चीजें हैं उनको हाईलाइट करो, आपको झूठ बोलने की जरूरत ही नहीं है। अब ये पता नहीं ये कहाँ से हवाले उठाते हैं, शायद दूसरे सेकंड थर्ड गियर के हवाले होते हैं इनके, पता नहीं क्या। ये एक मौलवी है, इसका नाम है नईम बट, ये नईम बट साहब। सॉरी, ये मैंने जानबूझ के ये स्क्रीनशॉट इस तरह का नहीं लिया, जो वीडियो चल रही थी तो मैंने उसको स्क्रीनशॉट लिया। हाय हाय हाय, वो स्क्रीनशॉट बन गया। अच्छा, तो इसमें ये साहब फरमा रहे हैं, पा नईम बट साहब, बट साहेब बट साहब फरमा रहे हैं कि आप अपनी बच्ची, जब आपकी बच्ची 3 साल से बड़ी हो जाती है तो उसको आप बोसा नहीं दे सकते, यानी आप उसको किस नहीं कर सकते, गाल पे किस, माथे पे किस, या जिस तरह आप लोग माँ बाप जो अगर अपने बच्चों को किस करते हैं, ये एक ह्यूमन फीलिंग है कि आप उसको बोसा देते हैं। तो इस पे ये साहब फरमाते हैं अपनी पूरी जहानत के साथ, ये फरमाते हैं कि जब बेटी 3 साल से ऊपर हो जाती है तो फिर आपको उसको किस, यानी उसको बोसा नहीं देना चाहिए, चाहे गाल पे हो चाहे माथे पे हो, क्योंकि आपके अंदर गंदे गंदे ख्यालात आने का चांसेस है। तो ये साहब अब कह रहे हैं कि आजकल देखो ये मुआशरे में जो इतनी अब ये अपने मुफ्तियों के इल्जाम हर चीज के ऊपर डाली जा रहे हैं कि मुफ्ती साहब ने जो किया वो जी, अब देखें ये बेरा रवि का नतीजा है। अब देखें लोग बाप बाप बेटी गले भी लग लेते हैं, बहन भाई गले भी लग लेते हैं, माँ बेटा भी गले लग जाते हैं, वगैरह वगैरह। तो इस वजह से इनके मुआशरे में गंदगी फैल रही है। अब मैं ये सोच रहा था कि ये गंदे गंदे ख्यालात, यानी इनसे कुत्ते बिल्ले भी नहीं महफूज, कहां से इन्हीं के जहन में क्यों आता है? क्योंकि आई डोंट थिंक, मुझे पता है एक पाकिस्तानी सोसाइटी जो होती है, जो भी सेक्सुअली रिप्रेसिव सोसाइटी होती है, उसमें से थोड़ा सा थोड़पना और जो थर्स्टीनेस जिसे कहते हैं वो थोड़ा ज्यादा ही होता है। लेकिन मैंने देखा उनमें भी मौलवियों में कुछ ज्यादा ही है। तो हमारे एक दोस्त है, मैं उनसे बात कर रहा था कल कि ये क्या वजह है कि पाकिस्तानी स्टाइल में भी मौलवियों में उससे भी ज्यादा थोड़पना। एक तो आम लड़के लड़कियां होते हैं ना वो, तो उसने बड़ी अच्छी लॉजिक दी। उसने लॉजिक ये दी, उसने कहा कि ये लोग जो है ये एक तो प्रचार करते रहते हैं हर वक्त, एंटीथेसिस देते रहते हैं कि जी लड़के लड़की का, मर्द और औरत का आपस में मिलना जुलना नहीं होना चाहिए, वगैरह वगैरह। तो इनका जहन ज्यादा उसी में घूमता रहता। आप बाहर के फ्री मुआशरे में जाते हैं, अभी मैं बाहर जाऊंगा, ट्रेन पे बैठूंगा, कहीं जाऊंगा कहीं पे सैर सपाटा करने, वहां पे लड़के भी होंगे लड़कियां भी होंगी। आपने एक लड़की को ताड़ लिया, दो को ताड़ लिया, अब आपने क्या करना है ताड़ ताड़ के, हैं? और आपकी अगर किसी के साथ दोस्ती भी हो तो ठीक है, आपने जो काम है पीछे से करके छोड़ दिया है, उसके बाद क्या रह गया पीछे। बट दीस पीपल डोंट हैव दैट, इन लोगों के पास ये है नहीं। इसलिए मुझे तो ये, इस जैसे लोग तो बाद में ये भी कह देंगे कि जवान लड़के को और बिल्ली को अकेला ना छोड़ना। जो हालात इनके जा रहे हैं, जवान लड़के को और उसको ना अकेला छोड़ना, बकरी को अकेला ना छोड़ देना। तो ये पता नहीं इनके जहन में क्यों गंदे गंदे ख्यालात आते हैं। लेकिन एनीवे, मैंने देखा कि यार ये जो इसने रवायत अपनी तरफ से बयान किया कि 3 साल से बड़ी लड़की को, बच्ची को, बाप को या भाई को बोसा नहीं देना चाहिए, या भाई या उसको बोसा। तो मैंने कहा यार ये मैंने कभी सुना नहीं है। वो सुना हमने कि जब बेटा 7 साल का हो जाए तो उसको आप बिस्तर अलग कर दो, ओके वो ठीक है, उसको एक प्राइवेसी देनी चाहिए। मैं तो उसको प्राइवेसी देने के हिसाब से मैं बात करूंगा। लेकिन इसका इस्लाम में कहां से हवाला है? तो मैंने इसके हवाले से थोड़ी सी हदीसें ढूंढी, तो हदीसें जो है वो तो इसके अगेंस्ट है। हजरत मोहम्मद के बारे में आपने जो भी कहना है, लेकिन हजरत मोहम्मद ने हर चीज का मुद्दा ना हजरत मोहम्मद के ऊपर डाले जाओ। जो इन मौलवियों के अंदर का ठरक है, वो अपनी हर चीज हजरत मोहम्मद के नाम से कर देते हैं। जैसे वो पिछले हफ्ते वो मौलवी ने कहा, और सहाबा भी तो बच्चों के साथ डिंग डोंग किया करते थे, बच्चों के साथ 2 नंबरियां किया करते थे। और ये देखें, अब इसी हवाले से एक और ये खबर आई, इमाम, ये एक और इसकी शक्ल देखें इमाम की। इमाम यंग आदमी है। आज फूल नगरी में इमाम मस्जिद अशरफ ने 10 साल बच्ची के साथ जिनसी ज्यादती की। इन इमाम मस्जिदों को कई जिनसी तरबियत का इंतजाम किया जाए ताकि ये हर बच्चे और बच्ची को अपनी जिनसी तस्कीन के लिए इस्तेमाल ना करें।
دینی تعلیم چونکہ ہر بندہ اپنے بچوں کو دلوانا چاہتا ہے تو ان قاری امام مسجد مفتیوں کی تربیت کریں. بھائی ایک سولوشن زیادہ اچھا ہے, ان کو بند ہی کر دو, بیکاز دے ہیو نتھنگ ٹو برنگ ٹو دا ٹیبل. تو یہ اپنے گندے کام بھی کسی طرح یہ انسان کی طبیعت کا حصہ ہے کہ جب آپ کوئی غلط کام کرتے ہیں نا, اگر آپ نے کوئی انشورنس کا اسکیم کرنا, اگر آپ نے بینک سے لون لے کے اس کو پیسے واپس نہیں دینے, تو آپ اس کو ریشنلائز کرتے ہیں. کوئی بندہ یہ نہیں کہتا ہوں میں تو ہوں ہی بڑا برا آدمی, تو آپ اس کو ریشنلائز کرتے ہیں. یہ کرائم آئیڈینٹیفیکیشن میں جو موٹیو ڈھونڈا جاتا ہے اس کے پیچھے بہت بڑی ریزن ہوتی ہے. ایک تو موٹیو ڈھونڈا جاتا ہے, اور جو فراڈ پریونشن وغیرہ کی جو لاس اینڈ تھیفٹ پریونشن ہوتی ہے ان میں ٹریننگ کا یہ حصہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کسی امپلائی پہ نظر رکھی, اگر اس نے کوئی وہ اگر ریشنلائز کر رہا ہے کسی بھی اگینسٹ دا رول چیز کو, سو یہ بہت بڑا ٹک ہے کہ وہ پھر وہ کام کر ہی رہا ہوگا. تو اسی لیے یہ لوگ جب یہ اس کو ریشنلائز کرتے ہیں, یا صحابہ نے بھی ہو سکتا ہے کیا ہو کسی کے ساتھ کام, ہو سکتا ہے کیا بلکہ ہوا ہوگا یہ کام, جنسی زیادتیاں بھی ہوتی تھیں رسول اللہ کے زمانے میں بغیر صحابیوں کے ساتھ. سو اینی وے, تو یہ میں نے حدیث دیکھی کہ حدیث میں اس کا کوئی تعلق ہے یا نہیں ہے. تو یہ حدیث دیکھیں, سنن ابن ماجہ, ماجہ کی 3665 انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق. اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ بدو آئے رسول اللہ کے پاس اور انہوں نے رسول اللہ سے پوچھا کہ کیا آپ اپنے بچوں کو چومتے ہیں, یعنی ان کو بوسا دیتے ہیں کہ نہیں. انہوں نے رسول اللہ نے کہا ہاں میں دیتا ہوں. تو بدوؤں نے کہا نہیں ہم تو اپنے بچوں کو کبھی بوسا نہیں دیتے. تو یہ بدوؤں کے ہو سکتا ہے حال, حالانکہ میں بھی کوئی اسپیشل گروپ ہو, یہ انسانی فیلنگ ہے, بدو ہو کافر ہو جو مرضی ہو اپنے بچوں سے پیار کرتے ہیں, بوسا بھی دیں گے. دا پروفٹ سیڈ, حضرت محمد نے کہا کہ اب میں کیا کر سکتا ہوں اگر اللہ نے تمہارے دل سے شفقت رحم چھین لیا. تو یعنی حضرت محمد نے اس کو رحم کے ساتھ ایسوسیٹ کیا, جو کہ ایک obviously چنگیز خان بھی اپنے بچوں کو چومتا تو ہوگا, یہ تو ایک نیچرل, جیسے میں نے آپ کو بتایا ایک نیچرل فینومینا. یہی واقعہ اسی طرح کا واقعہ صحیح مسلم میں بھی ہے کہ ابو ہریرہ نے بتایا الاقرا کے حوالے سے فلانے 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 کو کہا کہ میرے 10 بچے ہیں لیکن میں نے کبھی کسی کو نہیں چوما, بوسا نہیں دیا. جبکہ حضرت محمد نے کہا کہ جو اپنے بچوں کی طرف رحم نہیں کرتا اس کو کوئی رحم نہیں دیا جائے گا. یعنی یہ تو ایک الٹا اب اس کا نتیجہ بھی نکلا ہے کہ اگر آپ اپنے بچوں کو رحم نہیں, یہ رحم کی نشانی ہے, پیار کی نشانی ہے کہ آپ اس کو بوسا دیتے ہیں. اگر آپ اپنے بچوں سے پیار نہیں کرتے تو آپ کو جنت میں بھی کوئی اللہ میاں سے رحم نہیں ملے گا. سو اٹس کوائٹ کلیئر. اچھا جی آگے ایک اور حدیث ملی مجھے. حضرت ابو بکر ایک دفعہ گھر میں گئے جی, حضرت عائشہ اس وقت 8-9 سال کی ہوں گی, کیونکہ جب ان کی شادی ہو گئی تھی تو حضرت عائشہ بیمار ہو گئی تھی. ہو سکتا ہے اسی حوالے سے, اسی وقت کے حوالے سے ہو, یا جب ان کے اوپر ایک دفعہ الزام لگا تھا کہ انہوں نے بدکاری کی ہے, تو اس وقت بھی وہ گھر چلی گئی تھی اپنے حضرت ابو بکر کے پاس, اور تب بھی وہ بیمار تھیں. تو اس میں بتایا جا رہا ہے حضرت ابو بکر ایک دفعہ گھر گئے, انہوں نے دیکھا کہ ان کی بیٹی حضرت عائشہ بستر پہ لیٹی ہوئی تھی اور ان کو بڑا سخت بخار تھا. تو انہوں نے I saw her father ابو بکر, یہ بندہ بتا رہا ہے, البارہ بتا رہا ہے کہ حضرت ابو بکر نے ان کو ان کے حضرت عائشہ کے گال پہ چوما اور انہوں نے کہا بیٹی تم کیسی ہو. اب یہ کہ اب حضرت عائشہ کی عمر کم سے کم 8-9 سال جتنی بھی ہوگی اس سے تو زیادہ ہی ہوگی نا. اور یہ بڑی انٹرسٹنگ حدیث ہے. یہ اب حضرت فاطمہ اور حضرت عائشہ کے بارے میں, سوری حضرت فاطمہ اور حضرت محمد کے بارے میں, کہ حضرت فاطمہ بتاتی ہیں کہ ایک دفعہ, اور اس کے اینڈ میں جوک بھی ہے بڑا زبردست, I kind of laughed at that. حضرت فاطمہ کہتی ہیں کہ جب بھی حضرت فاطمہ حضرت محمد کے گھر جاتی تھیں تو وہ کھڑے ہو جاتے تھے, حضرت محمد کھڑے ہو جاتے تھے اور انہیں چومتے تھے اور ان کو وہاں پہ بٹھاتے تھے جہاں پہ حضرت محمد خود بیٹھے ہوتے تھے. اور پھر آگے کا انہوں نے ایک دفعہ واقعہ بتایا کہ اس طرح ایک دفعہ ہوا جب حضرت محمد بیمار ہو گئے تو حضرت فاطمہ گئیں تو حضرت فاطمہ نے جھک کے حضرت محمد کو بوسا دیا. پھر انہوں نے اپنا سر اٹھایا اور وہ رو پڑی, اور پھر دوبارہ سر جھکایا, نہیں پھر حضرت محمد نے ان کے کان میں کچھ بتایا, پھر انہوں نے دوبارہ سر اٹھایا اور پھر وہ ہنس پڑی. تو یہ بندہ پوچھتا ہے کہ یہ کیا ماجرا تھا. حضرت عائشہ پوچھتی ہے, یہ پتہ نہیں حضرت عائشہ نے بتایا میرا خیال, ہاں یہ حضرت عائشہ کے حوالے سے روایت ہے. تو انہوں نے پوچھا بعد میں کہ آپ نے حضرت فاطمہ یہ کیا بات ہوئی کہ آپ نے پہلے سر جھکا کے جب حضرت محمد کو چوما تو آپ رو پڑی, جب دوبارہ سر جھکایا ان کے پاس گئیں سر اٹھایا تب آپ ہنس پڑی, یہ کیا ماجرا ہے.
تو حضرت عائشہ نے حضرت فاطمہ نے فرمایا کہ حضرت محمد نے مجھے بتایا کہ میرا وقت آ گیا, میں فوت ہونے والا ہوں. تو حضرت فاطمہ اس کے اوپر رو پڑی, ظاہر بات ہے ان کا باپ تھا, تو وہ رو پڑی. اور اس کے بعد پھر جب دوبارہ ان کے پاس گئیں انہیں چومنے کے لیے, تو انہوں نے حضرت محمد نے انہیں بتایا کہ لیکن ہمارے خاندان میں مجھ سے سب سے پہلے تم ملو گی, یعنی آپ کی موت جو ہے میرے فوراً بعد ہی واقع ہوگی, جو کہ 6 مہینے بعد فوت ہو گئی تھی حضرت فاطمہ. تو اس پر وہ ہنس پڑی کہ چلو ٹھیک ہے, اپنے باپ سے میں مل لوں گی. سو یہ حضرت ابو بکر نے بھی اپنی بیٹی کو چوما, حضرت محمد نے بھی اپنی بیٹی کو چوما. حضرت محمد نے صاف صاف کہا بھی کہ یہ پیار کی نشانی ہے, رحمت مرسی کی نشانی ہے. تو یہ اب ہم اسلام پہ تنقید کرتے ہیں, ساری باتیں جھوٹی باتوں پہ تو نہیں کریں گے. تو یہ پتہ نہیں یہ مولوی جو ہے نعیم بٹ, اس نے کہاں سے یہ کوئی روایت اٹھا لی, کوئی دوسرے سیکنڈ تھرڈ گریڈ سے کہیں سے اٹھائی ہوگی اور اس نے یہ فٹ کر دی. اصل میں یہ اپنا اندر کا گند ہے. میں یہ پھر کہتا ہوں اس کی بیٹیوں سے انٹرویو کرنا چاہیے پولیس کو, کہ کون سا ایسا باپ ہے جو اپنی بیٹی کو دیکھتا ہے اور اس کو اگر اس کو بوسہ دیتا ہے گال ماتھے پہ یا گال پہ, تو اس کے ذہن میں گندے گندے خیالات آنے لگ جاتے ہیں. یہ کیا لوگ ہیں یار, یہ کہاں کے تھوڑے ہوئے لوگ ہیں یہ. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے, تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.